अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायती अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तमाम हम्द है रब रहमान के लिए जो बिलाशुबा तमाम आलमीन का रब है, और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद पर। नाज़रीन, आज हमें जिस मौजू पे गुफ्तगू करना है, ये मुसलमानों की तारीख़ का एक स्याह बाब है। आज हमें तारीख़ के एक स्याह बाब का तज़किरा करना है, एक ऐसे जुल्म का ज़िक्र करना है जो आज से 1 सदी पहले सरज़मीन हिजाज़ मक्का में किया गया। आज हमें तारीख़ में किए गए एक ऐसे जुल्म का ज़िक्र करना है जो कि नहीं होना चाहिए था। मुसलमानों की तारीख़ इस तरह के जुल्म, जबर और बर्बरियत से भरी पड़ी है। आज हमें यौमे इन्हदामे जन्नतुल मुअल्ला और जन्नतुल बकी का ज़िक्र करना है। नाज़रीन, आज ही ये वो दिन है, आज ही के रोज़ जब जन्नतुल मुअल्ला और जन्नतुल बकी में मौजूद रोज़ों को मस्मार कर दिया गया। आइमा हुदा अलैहिस्सलाम की पाक तुरबतों को ढा दिया गया। ये जुल्म बार बार किया गया। 8 शवाल 1344 हिजरी 21 अप्रैल बरोज़ बुध सदे 1925 में सऊदी हुकूमत के हुक्मरान शेख अब्दुल अज़ीज़ अस-सऊद ने जन्नतुल बकी और जन्नतुल मुअल्ला में मौजूद तमाम रोज़ों को मस्मार कर दिया, तमाम मज़ारात को ढा दिया। जन्नतुल बकी वो मकाम है कि जहाँ आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब जो जंग उहद व बदर में शहीद हुए थे वो मदफून हैं। और जन्नतुल बकी में खानवादाए रसूल, ख़ानदाने तत्हीर जिनके रोज़े मौजूद थे, जिनमें तारीख़ में बताया जाता है कि जन्नतुल मुअल्ला में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मुकरमा और आपकी ज़ौजा जनाबे खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की तुरबतें थीं, जिनको मस्मार कर दिया गया। जन्नतुल बकी में आपकी चची हज़रत फ़ातिमा बिनते असद सलामुल्लाह अलैहा, आपके चचा हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और कहा जाता है कि आपके बड़े फ़र्जंद जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनकी कब्रें जन्नतुल बकी में थीं, इनको मस्मार कर दिया गया। इसके अलावा दीगर मासूमीन जनाबे सैयदुस साजिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जनाबे इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम, जनाबे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम और मखदूमाए आलिमा जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की तुरबतें मौजूद थीं, जिनको सऊदी हुकूमत ने मस्मार कर दिया, जिनके रोज़ों को गिरा दिया गया, जिनकी कब्रों को शहीद कर दिया गया। बड़े अफसोस के साथ हमें आज इज़हारे ताज़ियत करते हुए हमारा दिल दुख रहा है, हमारा जिगर फट रहा है कि आज हम एक ऐसे कायनात के एक ऐसे घिनौने जुल्म का ज़िक्र कर रहे हैं जो किसी सूरत भी नहीं होना चाहिए था। जन्नतुल बकी में आज भी आइमा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की कब्रें खुले आसमान के नीचे फरियाद कर रही हैं और हर गैरतमंद को गैरत दिला रही हैं।
जन्नतुल बकी जिसकी फ़जीलत के बारे में अहादीस मिलती हैं। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हैं। आपने फरमाया कि जो भी शख्स जन्नतुल बकी में मदफून है, जो जन्नतुल बकी में दफन है, वो रोज़े माशर मेरे साथ महशूर होगा इस आलम में कि मैं उसकी शिफात करूँगा। ये जन्नतुल बकी का मकाम है जो अल्लाह के रसूल ने हमें बताया। और इसी मतन में जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस हमें मिलती है। आपने फरमाया कि मेरी औलाद में से, मेरी ज़ुर्रियत में से, मेरे अहले बैत में से, मेरे ख़ानवादे में से कोई भी मेरी औलाद का कोई भी फ़र्द किसी भी मुल्क के, किसी भी सरज़मीन के, किसी भी खित्ते के टुकड़े में वो दफन है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस जगह में वो दफन है वो जगह जन्नत के बागों में से एक बाग है, जन्नत के टुकड़ों में से एक टुकड़ा है। जहाँ कहीं मेरी औलाद दफन है वो जगह जन्नत का टुकड़ा है। तो ज़रा सोचिए कि अगर खानवादे रसूल का एक फ़र्द किसी एक मकाम पर दफन हो तो वो जगह जन्नत का टुकड़ा है, वो जन्नत के बागों में से एक बाग है। तो जन्नतुल बकी तो ऐसा मकाम है जहाँ आले रसूल के कई अफराद दफन हैं, जहाँ रसूल की बेटी दफन है, जहाँ रसूल की इकलौती बेटी का मज़ार, और वो बीबी कि जिसके बारे में यह हदीस है कि वो जन्नत की औरतों की सरदार है। तो जन्नत की औरतों की सरदार बीबी जिस मकाम पे, जिस सरजमीन में दफन होगी, ज़रा सोचिए उस ज़मीन का मकाम क्या होगा। वो जगह जन्नत के टुकड़ों में से एक टुकड़ा है। ये महज कहना तो दूर, वो जगह खुद बज़ाते एक जन्नत है। और इसीलिए इस मकाम को जन्नतुल बकी कहा गया, क्योंकि यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इकलौती बेटी दफन है। हम आज के दिन की पुरजोर मज़म्मत करते हैं और बिलाशुबा हर बाज़मीर और बाशऊर इंसान इस रोज़ की मज़म्मत करता है कि जो हुआ ऐसा नहीं होना चाहिए था। और इस रोज़ की मज़म्मत करते हुए हम दुआ गो हैं, हम ये ख्वाहिश करते हैं कि वो रोज़े जो बेदर्दी के साथ शहीद कर दिए गए, जो बेदर्दी के साथ ढा दिए गए, जिन कब्रों पर जुल्म ढाया गया, उन कब्रों को दोबारा से ज़ेरे तामीर लाया जाए। आइए इस सरापा एहतजाज में हमारा हिस्सा बनिए। आज 8 शवाल यौमे इनहदामी जन्नतुल बकी, आज के इस रोज़ हमारे साथ मिलकर, हमारे साथ अल अजल टीवी की आवाज़ बनिए, एहतजाज करिए, अपनी आवाज़ को बुलंद कीजिए। आज के रोज़, आज के दिन का गम इस तरह मनाइए कि कम से कम कुछ देर के लिए अपने घर की तमाम शमों को बुझा दें, अपने घर की तमाम बत्तियों को बुझा दें, अपने घर की तमाम लाइट्स ऑफ करें और एक कंदील, एक कैंडल अपने घर में जलाएं और अपनी बेटियों, अपनी बहनों को लेकर एक हल्का बनाएं और उस अंधेरे में बैठ के, उस मोमबत्ती को जला के, उस शम्मा को जला के ये नियत करें कि ऐ सैयदा, आज के रोज़ हमने ये नियत की कि हमने इस शम्मा को आपकी तुरबत पे जलाया, हमने आज के रोज़ भी आपकी कब्र से रोशनी को बुझने नहीं दिया। तो यकीनन आपका शुमार उन्हीं मोमिनीन में होगा जो ज़ाहिर जन्नतुल बकी हैं, जिनके दिल में सैयदा की तुरबत के मस्मार होने का गम है। आइए एहतजाज कीजिए, अपनी आवाज़ को बुलंद कीजिए
اور آواز اس طرح بلند کیجیے کہ پوری دنیا کو پتہ چل جائے کہ محمد کی پاک بیٹی پہ ظلم ہوا ہے۔ ایسا ظلم، ذرا سوچئے کہ اس ظلم کا انجام کیا ہوگا، کہ وہ سیدہ کہ جس کے بارے میں نبیوں کا سلطان کہتے ہیں کہ جس نے فاطمہ سلام اللہ علیہا کو راضی کیا، گویا اس نے مجھ رسول کو راضی کیا، اور فرمایا جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھ محمد کو ناراض کیا، فرمایا جس نے میری بیٹی فاطمہ سلام اللہ علیہا کو رلایا گویا اس نے مجھ محمد کو رلایا۔ ناظرین، کیا ہمارا یہ سوال کرنا آج نہیں بنتا کہ جس کو رلانے پر محمد اس بی بی کے آنسوؤں کو اپنے آنسو کہہ رہے ہیں، اس سیدہ کی تکلیف کو اپنی تکلیف کہہ رہے ہیں، اس مخدومہ کے غم کو اپنا غم کہہ رہے ہیں، اس مخدومہ پر ہونے والے ظلم کو رسول خود کی ذات پر ہونے والا ظلم کہہ رہے ہیں، تو جب سیدہ کی قبر کو مسمار کیا گیا، جب بی بی کی قبر کو شہید کر دیا گیا، تو کیا اس عمل سے مسلمانوں کے نبی کو مسرت ملی ہوگی؟ کیا نبی خوش ہوئے ہوں گے؟ یہ کیسا اجر دیا امت نے کہ وہ نبی جسے سب کچھ دین و اسلام پہ قربان کر دیا، وہ نبی جب اپنی قربانیوں کا اجر مانگتے ہیں تو فقط یہ کہتے ہیں قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةِ فِي الْقُرْبَى، کہ میں تم سے کوئی اور صلہ نہیں مانگتا، میں تم سے کوئی اور اجر نہیں مانگتا، میں اگر اجر مانگتا ہوں تو اپنے قربا کی مودت چاہتا ہوں۔ کیا مانگا رسول نے؟ اپنی اولاد کی مودت، اپنے اقربا کی مودت۔ رسول نے بس یہ کہا کہ میرے بعد میری اولاد سے مودت رکھنا، میری اولاد سے محبت رکھنا۔ مسلمانوں نے یہ کیسا اجر دیا رسول کو، یہ کیسا اجر رسالت ملا ہے نبی کو کہ اس نبی کی بیٹی کو قبر میں بھی شہید کر دیا گیا۔ 100 سال گزرنے کے بعد بھی ہم شیعہ رو رہے ہیں، ہم جلوس نکال رہے ہیں، ہم احتجاج کر رہے ہیں، ہم آواز بلند کر رہے ہیں، ہم جنت البقیع اور جنت المعلیٰ میں موجود قبروں کو دوبارہ سے تعمیر کرنے کا احتجاج کر رہے ہیں۔ ہمیں دکھ ہے کہ یہ جو ظلم ہوا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ 100 سال گزرنے کے بعد بھی سعودی حکومت کو آج بھی اس بات کی پشیمانی نہیں کہ انہوں نے ایک گھنونا جرم کیا، ناقابل معافی جرم کیا، ایک ایسا جرم کیا جس کی تلافی کسی صورت ممکن نہیں۔ آل سعود آج بھی شرمندہ نہیں، آج بھی پشیمان نہیں کہ انہوں نے یہ جو ظلم کیا یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اور ناظرین، یہ قبروں کو مسمار کرنے کی وجہ کیا تھی؟ جنت المعلیٰ اور جنت البقیع میں موجود روزوں کو شہید کرنے کی وجہ کیا تھی؟ وجہ صرف یہ تھی کہ آل سعود کی خود ساختہ شریعت میں یہ قانون نافذ نہیں تھا کہ قبروں پہ روزے تعمیر کیے جائیں، کیونکہ ان کی خود ساختہ شریعت میں قبروں پہ روزے تعمیر کرنا بدعت ہے، ممنوع ہے۔ تو کیا یہ بدعت نبی کی بیٹی پر ہی تھی؟ نبیوں کے سلطان کا روزہ اپنی جگہ پہ قائم ہے، گنبد بھی بنا ہوا ہے، روزہ بھی بنا ہوا ہے، لیکن دشمنی تھی تو اولاد رسول سے، خانوادہ رسول سے، اہل بیت رسول سے دشمنی تھی۔ ان مسلمانوں کو دشمنی صرف آل رسول سے تھی۔
جیتے جی تو نبی کی اولاد کو سکھ کا چین کا سانس بھی نہیں لینے دیا. اور آج ہم افسوس اس بات کا منا رہے ہیں کہ جب وہ ظاہری طور پر دنیا سے رخصت ہوئے تو قبر میں بھی چین سے رہنے نہیں دیا مسلمانوں نے انہیں. 8 شوال اسلام کی تاریخ کا ایک سیاہ دن ہے، ایک دردناک دن ہے، ایک ایسا دن ہے جسے کوئی بھی باضمیر غیرت مند باشعور انسان بھلا نہیں سکتا. النجل ٹی وی کی طرف سے ہم تمام مومنین کی آواز بن کر پوری دنیا کے حکمرانوں کو یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ خدا را جہاں جہاں اولاد نبی آل رسول گوشہ نشیں ہیں، ان جگہوں کو، ان مقامات کو، اس سرزمین کو مکرم جانا جائے، معظم سمجھا جائے، اور ذریت رسول کو تکلیف نہ پہنچائی جائے. وہ بی بی جس کے آنے پہ نبیوں کا سلطان اپنی مسند چھوڑ دیتے. وہ 5 سال کی سیدہ جب مسجد نبوی میں آتی تو اللہ کا نبی اپنی کرسی چھوڑ دیتے، اس بی بی کو اپنی جگہ پہ بٹھاتے. وہ سیدہ کہ جب مسجد نبوی میں ہر صحابی کا دروازہ بند ہو گیا، فقط دروازہ بند نہ ہوا تو علی و فاطمہ کا نہ ہوا. یہ مقام بتایا تھا توحید نے سیدہ کا. وہ بی بی جس کا بابا دنیا سے گیا تو امت نے جی بھر کے رونے بھی نہ دیا، رونے پہ بھی پابندی لگا دی گئی. عظم اللہ اجورکم، عظم اللہ اجورکم. کہ وہ بی بی کائنات میں کوئی اتنی مظلوم بیٹی ہوتی ہے کہ جس کو باپ کے جنازے پہ، باپ کی موت پہ رونے کے لیے کسی پابندی کا سامنا کرنا پڑے. ہاں مومنات، واحد مظلومہ ہے محمد کی بیٹی، جس کو رونے کے لیے ایک علیحدہ مقام بنانا پڑا. اور وہ مقام جسے بیت الحزن کہا جاتا ہے، یہ بھی جنت البقیع میں موجود تھا، اس کو بھی مسمار کیا گیا. کس طرح کیا مسلمانوں کی روح نہ کانپی، دل نہ کانپا، ضمیر نہ جاگا، ذرا بھی خوف خدا نہ آیا، رحم نہ آیا کہ کس طرح پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اکلوتی بیٹی کو قبر میں بھی اذیت دیتے رہے، قبر کو شہید کر دیا، قبر کو مسمار کر دیا، روزے کو ڈھا دیا گیا. وہ بی بی جو آج بھی مظلومہ ہے، جس کی قبر کا نشان نہیں، فقط قبر پہ ایک پتھر رکھا ہوا ہے. ہم پردرد عقیدے سے آج یہ کہہ رہے ہیں، اے خاک مدینہ تیرے ذروں میں ابھی تک ہم بنت محمد کی لحد ڈھونڈ رہے ہیں. یا سیدہ، یا فاطمہ، یا مظلومہ، یا محرومہ فدق، جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی وہ مسمار قبر آج بھی فریاد کر رہی ہے. میری اپنی قوم سے یہ التجا ہے کہ جاگنے کا وقت ہے، اٹھیے، کوشش کیجئے، دل میں یہ خواہش لے کر، دل میں یہ کوشش لے کر نکل آئیے اپنے اپنے گھروں سے،
احتجاج کیجئے کہ بنت رسول کی قبر کو دوبارہ سے تعمیر کیا جائے، بنت محمد کی قبر کو دوبارہ سے روزے کی شکل میں وجود دیا جائے۔ میری دعا ہے اس قائم امام زمانہ علیہ السلام کا جلد از جلد ظہور ہو۔ میری دعا ہے کہ وہ وقت کا ہادی جلد از جلد اس روئے زمین پہ قیام پذیر ہو، آئے، آ کے اپنی جدہ کا بدلہ لے اور جس طرح کے چاہے جنت کے محلات ان قبروں پہ تعمیر کروائے۔ میری دعا ہے مولا ہمیں وہ دن دیکھنا نصیب فرمائیں کہ جب ہم دیکھیں کہ بنت محمد کی قبر پہ ایک روزہ تعمیر ہو، وہ دن دیکھنا نصیب فرمائیں جب ہم امام محمد باقر علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام، امام زین العابدین علیہ السلام، ہم اپنے آئمہ ہدا کی قبروں پہ روزے دیکھیں۔ میرا مولا وہ دن ہم تمام مومنین کو دیکھنا نصیب فرمائے۔ مومنات ایک بار پھر سے 8 شوال یوم انہدا میں جنت البقیع اور جنت المعلیٰ کے موقع پر ہم تمام مومنین اور وقت کی حجت کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرتے ہیں۔ والسلام، اللہ نگہبان۔ صبا آواز دے بھائی نا۔